ایک کافر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی. اس نے کہا، میری ایک بیٹی فوت ہو گئی ہے، میں اس وقت تک آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا جب تک آپ میری اس مری ہوئی بیٹی کو زندہ نہ کر دے، میں تو اس وقت تک آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چلو اس کی خبر دیکھا. وہ کہاں ہے؟ وہ کافر اپنی بیٹی کی قبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہو کر اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹی، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو اس قبر میں سے اس لڑکی کی آواز آئی، لبیک، میں حاضر ہوں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتحبین ان ترجعی الی الدنیا، کیا تو دنیا میں واپس لوٹنا پسند کرتی ہے؟ وہ لڑکی کہنے لگی، لا واللہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم میں واپس لوٹنا پسند نہیں کرتی، اس لیے میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنی والدین سے بہتر پایا ہے اور آخرت کو دنیا سے بہتر پایا ہے،